दाता साहब ने लिखा है कि एक बादशाह था, उसका नाम था अबू मुस्लिम। तवज्जो है ना मेरी बात पर। उसने ना एक दरवेश को कैद कर दिया बेगुनाह। अल्लाह तबारक व तआला के जो बंदे होते हैं ना, उनके साथ खुदाई मदद होती है, खुदाई मदद। अल्लामा नूरानी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने कहा कि हजरत जी, वो आपकी तो इतनी सीटें नहीं थी कौमी असेंबली में, तो आपने कादियानियों को गैर मुस्लिम कैसे करार दिलवा लिया? फरमाने लगे अल्लाह ने कुछ हिम्मत दी, तौफीक दी। तो का कुछ तो बताएं। कहने लगे जब मैं बड़ा परेशान था ना, तो मैंने सीरत की किताब खोली तो मेरे सामने ना वो वाला चैप्टर खुल गया जिसमें महबूब करीम बदर में तशरीफ़ ले गए थे। तो फिर मुझे समझ आई कि अगर रात मुसल्ला आबाद रहे ना, महबूब सारी रात मुसल्ले पे बैठे रहे, अगर रात मुसल्ला आबाद रहे तो सुबह अल्लाह बड़ी मदद फरमाता है। फरमाते हैं जिस रात सुबह असेंबली में आना था, मैं भी सारी रात मुसल्ले पे बैठा रहा, अल्लाह से इखलास भी मांगता रहा, तौफीक भी मांगता रहा, और जब असेंबली में आया तो बोलता मैं था, मदद मेरा रब मेरी फरमाता। तो दाता साहब ने लिखा है, फरमाते हैं एक बादशाह था अबू मुस्लिम, उसने एक दरवेश को कैद कर दिया, बेगुनाह ही कैद कर दिया, बेगुनाह। बादशाह भी अल्लाह अल्लाह करता था। रात को ना उसे ख्वाब में नबी करीम अलैहिस्सलाम का दीदार हुआ। तो हुजूर फरमाने लगे तूने रब के एक दोस्त को कैद कर दिया है। तो वो आधी रात को उठा तहज्जुद से पहले, और बादशाह ने खुद आके ताला खोला जेल का और उस दरवेश को आज़ाद किया। जब वो जाने लगे, वो दरवेश समझ वो भी सारी बात गए, जाने लगे तो बादशाह कहने लगा मैंने आपको आज़ाद तो कर दिया, तो मेरे लिए कोई हुक्म हो तो बताइएगा। तो पलट के कहने लगे जिसके लिए महबूब आके सिफारिशें करें वो फिर दुनियादारों से सवाल करेगा। अल्लाह के महबूब जिसकी सिफारिशें करें वो फिर दुनियादारों से सवाल करेगा। गर्दन को झुका देता है खैरात का पत्थर, जहां में मांगने वालों के सर कभी ऊंचे नहीं होते। वो एक शायर था ना, आपको ये शायरों का भी हर आदमी की अलग दुनिया है, और सारे अपनी अपनी दुनिया बसा के बैठते हैं, अपनी अपनी इस्तिलाहात होती हैं, दूसरे को कबूल करने को तैयार। शायरों की भी दुनिया है। कई दफ़ा ये बेचारे 5-6 दिन मुंह भी नहीं धोते, शायर नाराज ना हो जाए, सब की बात नहीं करता, तो कई दफ़ा ये काबिल रहम भी नज़र आते हैं। इसी तरह एक शायर एक चौक में बैठा था, मक्खियाँ भिनक रही थी, तो एक आदमी जाती दफ़ा ना 5 रुपये फेंक गया। उसने कहा शायद कोई फ़कीर मांगने वाला बैठा है, था बड़ा खुददार। उसने आवाज़ दी, कहने लगा इधर आ, ये पैसे क्यों फेंक गया? कहने लगा तेरी तुझे ज़रूरत थी इसलिए। उसने एक शेर कहा पर कमाल कर दिया, कहने लगा ये आरज़ुए करम और मैं आपसे करूं, ये आरज़ुए करम और मैं आपसे करूं, ये भीख उसको दीजिए जिसका खुदा ना हो, ये भीख उसको दीजिए जिसका। आला हजरत फादर बरेलवी चले गए ना तेल लेने सरसों का दुकान पे, तो सरकार आला हजरत वो सरसों का तेल, उससे कहा इधर तेल की बोतल भर दो। उसने भर के दी, दुकानदार ने तो फरमाया कितने पैसे? कहने लगा वैसे तो 5 आने की है, आप हमारे आलिम में आप 3 आने दे दें। आला हजरत ने पूरे 5 दिए, फरमाया सारे रख, मैं अहमद रजा हूँ, मैं अपना इल्म 2 आने का नहीं बेचा करता। करो मद है अहले दुबल रजा। बारक अल्लाह। सुने, कहा करूँ मद है अहले दुबल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पारा है नानी। एक फ़िक्रा दाता साहब ने लिखा है, आप फरमाते हैं जब तो अपनी ज़ात पर, खैर ये हदीस पाक है लेकिन आप उसकी तशरीह अपने लफ्ज़ों में बयान करते हैं। फरमाते हैं अपनी ज़ात पर सवाल का दरवाज़ा ना खोल बैठना, वरना तेरे लिए ज़िंदगी बड़ी दुश्वार हो जाएगी। अपनी ज़ात पर सवाल का दरवाज़ा ना खोलना, कभी हाथ ना फैलाना। जो हाथ फैल जाता है वो दोबारा पलट कर कभी वापस। बड़ी बावकार ज़िंदगी होती है उन लोगों की जिन्हें अल्लाह ने जो दिया होता है वो उस पर राज़ी होते हैं, और जहाँ रब करीम ने उन्हें बिठाया होता है बड़े मुतमईन होते हैं, बड़े शानदार होते हैं। दाता साहब की सारी तालीमात इंसानियत से बात करती हैं, वो तरबियत से बात करती हैं, बड़ी साफ़ सुथरी ज़िंदगी गुजारी। और ये दुनिया इस्लाम के वो अजीम सूफ़ी हैं
لوگوں کا عرس سال کے بعد ہوتا ہے، ان کا روزانہ ہی عرس ہوتا ہے، ہر جمعرات کو ہی عرس ہوتا ہے۔ درباروں پہ دیگیں کبھی کبھی پکتی ہیں، داتا صاحب ہر وقت ہی پکتی رہتی ہیں، ہر وقت ہی وہاں رونقیں رہتی ہیں، ہر وقت ہی۔ پاکستان کی ایک خاتون وزیر اعظم گزری ہیں، انہوں نے اپنے قلم سے لکھا ہے ایک جگہ پہ، کہتی ہیں مجھے کسی نے کہا کہ اتنی بڑی جگہ ہے تو یہاں پلازے بنا دیے جائیں تو بڑے کام آئیں گے سرکاری، اور بہت سارا مال جو ہے وہ ہمارے ہاتھ آئے گا۔ تو کہتی ہے میں بغیر پروٹوکول کے ایک دن میں نے وزٹ کرنے کا ارادہ کیا، لیکن جب میں داتا صاحب گئی، چونکہ بغیر پروٹوکول کے گئی تھی، تو کہتی ہے میں نے وہاں نہ جھانک کے دیکھا تو بڑے بڑے غریب لنگر کھا رہے تھے، سوئے ہوئے تھے۔ پتہ نہیں کون تھا جس نے میرے دل میں یہ بات ڈالی کہ پلازے بن گئے تو امیروں کے کام آئیں گے، یہ جگہ کھلی رہنے دو، غریبوں کے کام آ رہے ہیں۔ اور سنو ابو لہب کا حال کیا ہو۔ ابو لہب کا معنی ہے ابو لہب شولوں کا باپ، لہب شولوں والا۔ کیا مطلب؟ ابو لہب اتنا حسین و جمیل تھا کہ اس کے جو رخسار تھے شولوں کی طرح چمکا کرتے، اتنا خوبصورت تھا، لال سرخ رنگ تھا، خوبصورت آدمی۔ عرب میں جب غربت تھی تو اس کے گھر میں اس وقت بھی 2 اینٹیں سونے کی تھی، اتنا مالدار آدمی اور سردار تھا سارے مکے کا۔ لیکن نبی پاک کی بے ادبی کی، تمہیں پتہ ہی نہیں کہ رب دنیا میں سب سے زیادہ ناراض ہی اس سے ہے جو اس کے رسول کا بے ادب ہے، سب سے زیادہ ناراض ہی اسی سے۔ ابو لہب نہ گیا بدر کے موقع پر، ڈر گیا، کہنے لگا میں نے نہیں جانا، مکے میں رہ گیا، نہ گیا جہاد کے لیے، مسلمانوں کے خلاف نہ نکلا۔ لوگوں نے بڑا اس کو لان تان کیا، لیکن کہنے لگا میرے خرچے پہ 4-5 بندے لے جاؤ، میں نہیں جاؤں گا، پیچھے رہ گیا۔ لوگ کہنے لگے بچ گیا، لیکن اس کے جسم کے اندر ایسی بیماری نکلی کہ ریشے سے بھر گیا سارا وجود، ریشے۔ اس کے بچوں نے لے جا کے ابو لہب کو پیچھے ایک حویلی تھی مکے کے باہر، اس میں بند کر دیا، چیختا تھا، چلاتا تھا، میں بد دعا نہیں دیتا، پر اگر کلیجہ پھاڑ کے دیکھو تو دل بڑا زخمی ہے۔ میری حیات کو ٹکڑوں میں بانٹنے والے، جب تیری حیات بھی بکھرے، تیری ممات بھی بکھرے، اللہ کرے اسی طرح تو بھی روئے جس طرح آج اس دھرنے میں شہید ہونے والے کی ماں روئی۔ اللہ کرے میری حیات کو ٹکڑوں بانٹنے والے، جب تیری حیات بھی بکھرے، جب تیری ممات بھی بکھرے، بد دعا ہے تمہارے لیے، بد دعا ہے تمہارے لیے، جب تیری حیات بھی بکھرے، تیری ممات بھی۔ بند کر دیا اس کو لے جا کے وہاں پیچھے، اور جب اس کو بند کر دیا کمرے میں تو چلاتا تھا، چیختا تھا، کوئی مجھے بچاؤ، کوئی پانی پلاؤ۔ دروازہ توڑ کے باہر نکلا تو چوک میں مر گیا ابو لہب، اتنی بدبو آتی تھی کہ کوئی قریب نہیں جاتا تھا۔ چوک میں لاش پڑی تھی، یہ ہے میت کسی بے ادب کی، منہ دکھانے کے قابل نہیں، اور ان کے دشمن پہ لعنت خدا کی، رحم پانے کے قابل نہیں ہے۔ چوک میں لاش پڑی ہے، تبت یدا ابی لہب وتب، چوک میں پڑی ہوئی ہے، کوئی قریب نہیں جاتا۔ اس کے بیٹوں سے لوگ جا کے کہنے لگے تمہارا باپ تھا، شرم کرو۔ ایک ملازم کو پیسے دیے اس کے بیٹے نے، کہا گڑھا کھودو اور میرے باپ کو رسی کے ساتھ پکڑ کے اس میں پھینک دو۔ ایک گڑھا کھودا مکے کی گلی میں، اور رسی کے ساتھ پکڑ کر، رسی کے ساتھ باندھ کر اس کی ٹانگ کو گھسیٹ کر اس گڑھے میں ڈال دیا، اوپر سے مٹی ڈال دی، بدبو کا وہ ڈھیر بند کر دیا۔ ابو لہب مکے کا سردار تھا، پر جانے کہاں مردود دفن ہے۔ لیکن میانی صاحب کے قبرستان میں جاؤ، میانی صاحب کے قبرستان میں وہ علم الدین جسے اپنا نام بھی نہیں لکھنا آتا تھا، ہزاروں لوگ روزانہ اس کی قبر پہ کھڑے ہوتے ہیں اور رسول اللہ کی نعتیں سناتے ہیں۔ جا کے دیکھو تو صحیح، منظر کتنا بدل گیا۔ اور جب غازی علم دین شہید کا جنازہ اٹھا تو امیر ملت پیر جماعت علی شاہ صاحب کی چیخ نکل گئی، اور ڈاکٹر اقبال رونے لگے، اور قائد اعظم تڑپنے لگے، منتیں کرتے تھے محمد علی جناح کہ یارو تھوڑے پیچھے تو ہٹو، میرا بھی دل کرتا ہے میں بھی ذرا اسے کندھا دے لوں، ذرا پیچھے تو ہٹو۔ محمد علی جناح جیسے لوگ تڑپتے تھے، اور جب قبر میں اترنے کی باری آئی تو ڈاکٹر اقبال نے ہاتھ باندھے، کہنے لگا او دوستو اقبال پہ تھوڑا رحم کھاؤ، اسے میرے ہاتھوں پہ رکھو، قبر میں اتار دیتا ہوں، اسے میرے ہاتھوں، قوت عشق سے
ہر پست کو کر دے، دور میں اس میں محمد سے اجالا کر دے، اور کی محمد سے فاتون تو ہم تیرے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اور اقبال کہنے لگے دیکھو میں شعر لکھتا رہا اور یہ لوہاراں دا منڈا نمبر لے۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کی جان میں، مال میں، عزت و آبرو میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔